الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي لقد قال الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانه حلقہ لیاری کے تمام عبائدین اور معزز سامعین حضرات سب سے پہلے اسلامی تحفہ تحیہ آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مجھ سے خبر آپ نے دو انتہائی مجلل اور تاریخی خطاب سماعت فرمائے ہیں جو کانفرنس کے انعقاد کا مقصد تھا وہ ان دو خطابات سے پورا ہو چکا ہے جو ہمارے مقاصد تھے اہداف تھے وہ ہمیں حاصل ہو چکے پہلا خطاب ہمارے ہونہار شاگرد اور سعید آباد میں شیخ العرب والعجم کی دعوت کے امین اور نائب شیخ عبدالرزاق دل حافظ اللہ کا آپ نے سنا جنہوں نے تبسم کے سننا کے موضوع پر دلائل اور شواہد کا انبار لگا دی قرآن حکیم سے نبی علیہ السلام کے احادیث سے اور سلف کے تعامل سے بے شمار علم آپ تک منتقل کیا بہت میں سن کر محظوظ ہوا دل سے دعائیں نکل رہی تھی اللہم زد فزد اللہ تعالیٰ ان کی آمد قبول کر لے اور سعید آباد سے یہاں تک سفر اختیار کیا واپس بھی جائیں گے تو اللہ رب العزت ایک ایک قدم کو برکتوں سے بھر دے اور جو علم نافع ہم تک منتقل ہوا اللہ تعالیٰ اس پر عمل کی توفیق دے اس کی صحیح فہم کے بعد دوسرا تاریخی خطاب ہمارے فاضل دوست اور بھائی فضیلت الشیخ ابراہیم بھٹی
حفظہ کا حد سب نے سنا ایک نئی طرح اس خطاب میں سامنے آئی. عام طور پہ سیرت طیبہ کتاب و سنت کے حوالے سے پیش کی جاتی تھی اور یہ حدیث حرفا جو ہم نے سنی یہ ہم سب کے سامنے ہے, لیکن انداز بیان ایسا کہ دو کافر جو ہیں اللہ کے پیارے پیغمبر کی سیرت حمیدہ بیان کر رہے ہیں اور بڑے علمی نکات ہمارے سامنے آئے. اللہ رب العزت ہمارے شیخ صاحب کو صحت کاملہ عطا فرما دے, آپ کی جو ایک طبیعت ہے وہ بحال ہو جائے اور اللہ رب العزت تا دیر جماعت پر آپ کا سایہ برقرار رکھے تاکہ یہ علمی جو افادات کا سلسلہ ہے یہ جاری اور قائم رہے اور اللہ پاک ہم کو عمل کی توفیق عطا فرما دے. رات بھی کافی گزر چکی, بقول بعض جو رات کا شباب تھا وہ مجھ سے قبل ہمارے دو مقررین نے لوٹ لیے. ان آخری لمحات میں میں صرف اس کانفرنس کے نام کے حوالے سے بات کروں گا کہ نام بڑا پسند آیا, محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے یہ کانفرنس منعقد ہو رہی ہے, تو اسی نام کی تھوڑی سی وضاحت کر لیں. محمد اور رسول اللہ, یہ جملہ مبتدا خبر ہے عربی قواعد کے لحاظ سے, محمد مبتدا ہے اور رسول اللہ مضاف مضاف ہے مل کر خبر. یہ جملے کے دو جز ہیں اور دونوں معرفت ہیں. بڑا کلام میں ایک زور اور حسر پیدا ہوتا ہے, یہ بالکل وہی حسر ہے جو اللہ تعالیٰ کے اس فرمان میں ہے, ما محمد الا رسول. اللہ رب العزت ہمیں یہ بتا رہا ہے کہ میرے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا جو سب سے بڑا اعزاز اور سب سے بڑا جو تمیز ہے اور آپ کی سیرت حمیدہ کا جو سب سے بڑا پہلو ہے قابل فخر, جس میں کوئی شراکت اختیار نہیں کر سکتا, وہ ہے آپ کا رسول اللہ ہونا. کیا آپ اللہ کے رسول ہیں؟ تو یہ کانفرنس کا نام ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کا نام ہے اس میں مبارک, جس کا معنی تعریف کیا ہوا کہ محمد مفاعل کے وزن پر عربی گرامر میں اس کو مبالغے کا صیغہ کہتے ہیں. تو محمد کا معنی تعریف کیا ہوا یعنی نہیں, بلکہ بار بار تعریف کیا ہوا, کثرت سے تعریف کیا ہوا, ایسا تعریف کیا ہوا کبھی آپ نے سنا دو چوٹی کے کافر آپ کی تعریف کر رہے ہیں اور آپ کی شان بیان کر رہے ہیں؟ یہ ہے آپ کا اس میں گرامی محمد صلی اللہ علیہ وسلم, جو بار بار تعریف کیا جائے اور جو کثرت سے تعریف کیا جائے. جس کو اللہ رب العزت نے وہ جو مذمت ہوتی ہے اس سے بچایا اور محفوظ رکھا. ایک بار نبی اسلام نے ام المومنین سے فرمایا تھا, کیونکہ کفار قریش آپ اس میں میٹنگ کرتے ہیں, کہ ان کی مذمت بھی کرتے ہو مخالفت بھی کرتے ہو اور محمد بھی کہتے ہو, محمد کا معنی تعریف کیا ہوا, یہ نام مت لو. اگر تعریف کیا ہوا یہ نام لو گے تو پھر تعریف کرو, مذمت کرتے ہو تو نام تبدیل کرو. تو انہوں نے نام تبدیل کر دیا, آپ کا نام نعوذ باللہ مذمم رکھ دیا, مذمت کیا ہوا. اب جب بھی بات کرتے نبی اسلام کے بارے میں آپ کی عیب جوئی کرتے, کوئی تانا زنی کرتے تو مذمم کے نام سے کرتے, مذمم نے یوں کہا, مذمم نے یوں کر دیا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہ سے فرمایا, الم ترئی کیف صرف اللہ عنی صبا قریش, کہ عائشہ دیکھو اللہ تعالیٰ نے مجھ سے
قریش کی گالیوں کو کیسے پھیر دیا اور مجھے قریش کی گالیوں سے کیسے بچا لیا. یہ سبون مزمن وانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ صبح شام مزمن کو گالیاں دیتے ہیں اور میں مزمن نہیں بلکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. تو کس طرح اللہ نے مجھے اس مزمت سے بچایا, اس عیب جوئی سے بچایا کہ آپ کا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم واقعہ تھا. ایسا نام ہے جو اس امر کا شاہد ہے کہ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تعریف اور حمد کے مستحق ہیں, حتیٰ کہ دشمنوں کی زبان سے. اور ایسی تعریف جو ایک وقت کے لیے نہ ہو بلکہ ہمیشہ جاری رہے اور قائم رہے. حمد کے بعد حمد, حمد کے بعد حمد. نبی اسلام کے اور بھی اسمائی گرامی ہیں. صحیح بخاری کی ایک حدیث ہے, لی خمسۃ اسماء, میرے پانچ نام ہیں, انا احمد وانا محمد وانا الواحد الذي يرضي الله به الكفر وانا الحاشر يحشر الناس على قدمي وانا العاقل الذي ليس بعده نبي او كما قال. میں احمد ہوں, میں محمد ہوں, میں احمد ہوں. یہ محمد نام بعد میں رکھا گیا, احمد پہلے تھے, کیونکہ تورات میں آپ کی بعثت کی خبر دی گئی احمد کے نام سے. قرآن نے ذکر کیا مبشر برسول یاتی من بعد اسمہ احمد, عیسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا میں دنیا سے جا رہا ہوں اور تمہیں ایک رسول کی بشارت دے کر جا رہا ہوں, اس کا نام احمد. تو محمد نام آپ کی ولادت کے بعد رکھا گیا اور احمد نام آپ کی بعثت سے بھی قبل موجود تھا. احمد کا معنی, یہ بھی اسم تفضیل مبارک رسیل ہے, بار بار تعریف کرنے والا, کس کی اللہ بڑی عزت کی. اور محمد کا معنی جس کی تعریف کی جائے, تو تعریف کرنے والا یہ آپ کا لقب ہے, آپ کا نام ہے. اور اللہ کی کثرت سے حمد و ثنا کرنے والا, پھر اس کا صلہ اللہ کے ہمیں یہ ہے کہ وہ محمد ہی بن جاتا ہے جس کی بار بار تعریف کی جاتی ہے. تو احمد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ نام جو تورات میں مذکور تھا. اس نام میں دو گروہ نے الحاد قائم کیا, ایک قادیانی اس ملعون نے یہ آیت لے لی کہ میرا نام احمد ہے, میری بشارت قرآن میں موجود ہے, مبشر من بعد اسمہ احمد, مبشر برسول من بعد اسمہ احمد, کہ میرے بعد رسول آئے گا جس کا نام احمد ہے وہ میں. یہ نام اپنی طرف کھینچ لیا اس کو, مگر قرآن اس آیت کریمہ بھی لمبی بحث نہیں کرتے, حدیث نے تشریح کر دی انا احمد, احمد میں ہوں. تو قادیانی کے اسلام باطل ہو گیا. نبی اسلام کی حدیث نے اس اشکال کو ظاہر کر دیا. اشکال ہے, شبہ ہے, ایک ایسا شبہ جو گمراہ اور گمراہ کن ذہن کی پیداوار ہے, کوئی اس کی حقیقت اور حیثیت نہیں. یہ شخص اس قابل ہے کہ اس کو احمد نام دیا جائے, یہ تو دیوانہ مجنو اور ایک احمد ترین شخص. اس کی جو غلاظت کا اندازہ اسی بات سے لگا لو, نبی تو بڑے نفیس ہوتے ہیں, طہارت اور پاکیز کی ہمیشہ ان کے ساتھ رہتی ہے, اور اس کو عمر کے آخری حصے میں حیضہ کا مرض ہوا جو کنٹرول نہیں ہوتا تھا, اسی دوران یہ ٹٹی خانے میں گیا اور وہیں جا کے مر گیا. اور میرے پیارے نبی کی پاکیزگی آخری سفر آپ کا, مرض الموت,
اور آپ نے فرمایا کہ انظرولی سبع قرب لم تحمل اوقیت ہوں کہ سات پشکیزیں پانی کے بھرے لاؤ میرے لیے. وہ سات پشکیزیں ایسے ہوں کہ جن کا جو تسبہ اور ڈوری ہے وہ کھولی نہ گئی مانو اس کو کنویں سے چشمے سے بھرا ہو اور بھر کر اسی طرح اس کو رکھا ہو, اس کو کھولا نہ گیا ہو, کسی کا ہاتھ اس میں نہ پڑا ہو اور وہ کسی کے ہاتھ سے گدرا نہ ہوا ہو, بالکل پاکیزہ اور شفاف پانی ہو. صحابہ نے وہ سات مشکیزیں تیار تلاش کیے اور اللہ کے پیارے پہ ہم نے پیش کیے. فرمایا کہ تم نے اپنا کام حق ادا کر دیا اور آپ سے اس نے حکم دیا کہ ان سات مشکیزوں کے پانی سے مجھے غسل. یہ نبی کا آخری وقت, کتنا پاکیزگی پر کھایا, مسواک کیا آپ نے. مومن فرماتے ہیں کہ اتنی خوبصورت مسواک آپ نے کبھی نہیں. جب آپ کا انتقال ہو گیا انہی پاکیزہ باتوں میں اور پاکیزہ ماحول میں تو آپ کے اہل بیت دیگر بہت سے صحابہ آپ کو غسل دے رہے. وہ ایک لمبا ایک قصہ یا ایک تاریخ ہے. یہ نبی کا سفر آخر اتنی پاکیزگی پر طہارت میں قائم, اور یہ جھوٹا نبی جس نے اس سوراخ کو پورا کیا جو واقعی قصر نبوت میں خالی تھا. نبی علیہ السلام کا فرمان ہے کہ نبوت ایک محل ہے, ہر نبی ایک ایک اینٹ کے طور پر اس محل میں فٹ ہوتا گیا, ایک اینٹ کی جگہ باقی تھی وہ میں نے آ کر پور کی اور محل پورا ہو گیا, بلڈنگ مکمل ہوئی. اس کو بھی تمہیں چھپانا تھا, کوئی سوراخ اس کے لیے بھی چاہیے تھا جہاں یہ فٹ ہو جائے. وہ سوراخ یہ ٹٹی خانے کا وہ سوراخ تھا, اس میں فٹ ہوئے. یہ احمد. دوسرا لحاظ جو اس احمد نام کے بارے میں اختیار کیا, یہ وہ طبقہ جو نبی کی شان میں غلو کرتا, اس کو پریشانی یہ ہے, وہ ایک شاعر سمجھ لو, پریشانی اس کو یہ ہے کہ نبی احمد اور اللہ احد. قل ھو اللہ احد, اللہ احد ہے اور نبی احمد. یہ اللہ کے نام کے تین حروف ہیں, الف ہا اور دال, اور نبی کے نام کے چار حروف ہیں, الف ہا میم اور دال. تو نبی کے نام میں میم زیادہ کیوں ہے, یہ اس کو پریشانی. تو اس کا وہ حل پیش کرتا, وہ عقدہ کھولتا ہے کہ اللہ کا نام وہ چھوٹا ہے, نبی کا نام بڑا ہے. اس میم کی رمز یہ ہے کہ احد جو ہے وہ احمد نے روح پوش, احمد نے احد کو اپنے دامن میں لیا ہو. وہ کہتا ہے اٹھا کر میم کا گھنگٹ جو جھانکا تیری کملی میں تو دیکھا ذات احمد میں احد روح پوش رہتا. بکواس. اللہ تعالیٰ تھر کی ریت کے ذروں کے برابر اس شاعر پر لاتے برسا ہے جس نے نبی علیہ السلام کی شان بیان کرتے کرتے رب جبار و قہار کی شان میں گستاخی کر کہ وہ اللہ اس احمد میں روح پوش ہے. تو نبی احمد اللہ تعالیٰ کی بے شمار حمد کرنے والے, اس لیے نبی علیہ السلام کا ایک لقب احمد الحمدین ہے. جتنے بھی تعریف کرنے والے اللہ تعالیٰ کی, سب سے بڑا تعریف کرنے والا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. آپ کی دنیا اسی تعریف میں گزری. نبی علیہ السلام نے جس انداز سے اللہ رب العزت کی تعریف نقل کی اور ہم تک منتقل کی, بعض جملے آپ غور کریں, رکوع سے کھڑے ہو کر آپ کی دعا, ربنا لک الحمد حمدا کثیرا طیبا مبارکا فیہ مبارکا علیہ کما یحب ربنا و یرضا, ربنا لک الحمد من السماوات و من الارض و من ما شئت من شئ بعد. یا اللہ تیرے لیے حمد حمدا کثیرا بے تحاشا حمد, اور آگے اتنی حمد جو ساتوں آسمانوں کو بھر دے, اتنی حمد جو ساتوں زمینوں کو بھر دے. ہمارے علم یہی تک تھا آسمان ہے اور زمین, وَمِلَا مَا شَئْتَ مِن شَئٍ بَعْدُ,
آسمانوں اور زمینوں کے بعد اور بھی جو مقامات ہیں خلا ہیں ان سب کو بھر دے جن کو ہم نہیں جانتے تو جانتے. قرآن نے یعنی ایک ہی جملے میں اس کو سمجھ دیا ہے لہ الحمد فی الاولی والآخر, پوری دنیا میں اس کی حمد ہے اور پوری آخرت میں اس کی حمد ہے, پوری دنیا میں اس کی حمد ہے پوری آخرت, یہ دونوں جہان اس کے حمد سے بھرے ہوئے. احمد الحمادین یا احمد الحامدین, یہ تو دنیا کا معاملہ تھا. نبی علیہ السلام کی ایک اور دعا جو آپ کو یاد اور آپ بھی پڑھتے ہیں صبح شام کے اذکار میں, سبحان اللہ بحمدہ ہی عدد خلقہ ہی ورضا نفسہ ہی وزینۃ عرشہ ہی ومداد کلماتہ, اللہ کی تسبیح اور اس کی حمد کتنی اتنی عدد خلقہ ہی جتنی تعداد اس کی مخلوقات ہیں. مخلوقات کی تعداد کا کوئی اندازہ ہے؟ ریت کے ذرے, درختوں کے پتے, پانی کے قطرے, آسمانوں کے فرشتے, یہ جتنی تعداد اللہ کی مخلوقات کی ہے اتنی تعداد میں اللہ کی حمد. عدد مرضا نفس سے اتنی حمد, اتنی حمد جو اللہ کی رضا کا سبب بنتی کہ اللہ اس حمد کو قبول کر کے مجھ سے راضی ہے. وزینۃ عرشہ اتنی حمد کہ اس کا وزن اتنا ہو جتنا اللہ کے عرش کا وزن. مخلوقات میں سب سے بڑی مخلوق اللہ کا عرش جس پر خالق کائنات مستوی. عرش کے وزن کے برابر حمد, امداد کلمات ہے اتنی حمد جتنی اس کے کلمات کی روشنائی ہے. سات سمندر روشنائی بن جائے اتنے ہی سمندر اور آ جائیں ان کی بھی روشنائی بن جائے, ماں نفذت کلمات اللہ, اللہ کے کلمات ختم نہیں ہوں گے. اتنی حمد جتنی اللہ تعالیٰ کے کلمات کو لکھنے کی روشنائی, یہ پیارے پیغمبر کا حمد کا انداز احمد. یہ حمد بھی چھوٹی, کل جب قیامت قائم ہوگی رب تعالیٰ کے روح ہو جائیں گے ساری انسانیت کے تقاضے پر ان کے مطالبے پر کہ حساب و کتاب شروع کرنے کی سفارش کی, تو آپ سفارش کے لیے جائیں اللہ تعالیٰ کے سامنے سجدے میں گر جائیں اور فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کی وہ میں حمد و ثنا بیان کروں گا, یفتح اللہ علیہ بمحامدہ, اللہ تعالیٰ اس وقت اپنی وہ حمد و ثنا مجھ پر کھول دے گا جو آج تک نہ کسی نبی نے کی نہ کسی فرشتے نے نہ کسی اور مخلوق نے. اس وقت اللہ تعالیٰ وہ حمد مجھ پر کھول دے گا اور وہ طویل سجدہ ہوگا, لمبا سجدہ. اس لمبے سجدے میں اللہ تعالیٰ کی وہ حمد میں بیان کرتا جاؤں گا اور وہ حمد ہوگی, وہ محامد ہوں گے جو پہلی بار اللہ تعالیٰ کھولے گا. یہ اربوں کھربوں کی تعداد میں فرشتے, انبیاء, ان کی امتیں, صدیقین, شہداء, صالحین, اللہ کی حمد کرنے والے, وہ محامد کسی نے بیان نہیں کیے. اللہ تعالیٰ اسی وقت کھولے گا اور وہ میں اس وقت بیان کروں. اور یہ جو سجدہ شفاعت تین بار کرنے کا ذکر صحیح حدیث ہے, تینوں بار طویل سجدہ ہوگا اور تینوں بار اللہ کی وہ حمد و ثنا ہوگی جو آج تک کوئی نہیں کر سکا. اللہ تعالیٰ اسی وقت اپنے پیغمبر کے دل پر اس حمد و ثنا کا القاء کرے گا اور آپ اس القاء کی روشنی میں حمد و ثنا کرتے جائیں گے کرتے جائیں گے کرتے جائیں. احمد الحامدی یا احمد الحمادی, جتنے اللہ کی تعریف کرنے والے سب سے بڑے تعریف کرنے والے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. تو آپ احمد اور آپ محمد, احمد اللہ تعالیٰ کی خوب تعریف کرنے والے اور محمد جس کی خوب تعریف کی گئی دنیا میں, کتنی آپ کی تعریف کی گئی, کتنی آپ کی شان بیان کی گئی, کتنی آپ کی ثنا بیان کی گئی, ایک الگ طویل موضوع. حتیٰ کہ کفار میں جس کی ایک جھلک آپ نے شیخ صاحب سے سنی, لیکن قیامت کے دن آپ کی تعریف کی جائے. کس بنا پر؟
جو اللہ کا قرب آپ کو حاصل ہو. مقام محمود, مقام محمود کی دو تفسیریں, ایک شفاعت کبرا, دوسرا اللہ تعالیٰ کا قرب جو آپ کو حاصل ہو مقام محمود, جو کسی اور کو حاصل نہیں ہوتا. نبی اللہ کا ارشاد ہے کہ تم میرے لیے مقام محمود کی دعا کیا کرو, اور آپ دعا کرتے ہیں ہر اذان کے بعد, اذان کے جواب دیتے ہیں. وبعث ہو مقام محمود الذي بعثته, یہ مقام محمود جو اللہ آپ کو عطا فرمائے گا, یا تو یہ شفاعت کبریٰ کا مقام ہے, یا اللہ تعالیٰ کا وہ قرب جو آپ کو حاصل ہوگا. اللہ کا یہ قرب اتنا قرب اور کسی کو حاصل نہیں ہوگا. یحمدہ الاولون والآخرون, اس قرب کو دیکھ کر, اس مقام شفاعت کو دیکھ کر سارے اولین و آخرین اللہ کے نبی کی حمد کرے, اللہ کے نبی کی تعریف کرے. یہ ہے محمد یا محمود جس کی بار بار کثرت سے تعریف کی ہے. لواء الحمد آپ کے ہاتھ میں ہوگا, سارے انبیاء آپ کے جھنڈے کے نیچے ہوں گے. وانا محمد انا احمد, میں محمد ہوں میں احمد ہوں, یہ پیارے پیغمبر کا مقام. آگے تین نام اور بھی ہیں, ایک الماحی, میرا نام ماحی ہے, یہ ماحی ہا حلوے والی ہا لاہوری ہا نہیں, اس کا مطلب مٹھانے والا, محب سے محب کر دینا مٹھا دینا. الذی یمحو اللہ به الکفر, میں وہ شخصیت ہوں جس کے ذریعے اللہ تعالیٰ کفر کو مٹھا دے, اور مٹھایا آپ کی زندگی میں اطراف کے سارے علاقوں سے کفر ختم ہو چکا, مٹ چکا ہے. اسلام کا جھنڈا جو ہے وہ علم جو ہے وہ قائم ہو چکا ہے. اور پھر آپ کے خلفاء اور آپ کے اتباع انہوں نے فتوحات کی لائنیں لگا دی, امیر عمر نے تقریباً آدھی دنیا کو فتح کر دی. یہ آپ کی تعلیم اور تربیت کا نتیجہ ہے. تو اللہ تعالیٰ آپ کے ذریعے کفر کو مٹھا دے گا, اور مٹھایا. اور آپ کا چوتھا نام جو الحاشر, یحشر الناس علی قدمیہ, میں حاشر ہوں. حاشر کا معنی اٹھانے والا, جمع کرنے والا, سارے لوگ اٹھائے جائیں گے میرے قدموں پر. میرے قدموں سے مراد یہ کہ پہلے اپنی قبر سے میں اٹھوں گا, جب سور بھونکا جائے گا پہلے میں اٹھوں گا, میرے بعد سارے لوگ اٹھیں, میرے بعد سارے لوگ اٹھیں. یہ اعزاز اللہ کے حبیب کو حاصل ہے کہ اللہ تعالیٰ سب سے پہلے آپ کو آپ کی قبر مبارک سے اٹھائے گا, اس کے بعد دوسرے لوگوں کو اٹھایا جائے گا. اور بھی اس کے معنی. اور پانچواں نام آپ کا العاقب الذي ليس بعده نبي, عاقب عقب میں آنے والے, پیچھے آنے والے, سلسلہ انبیاء میں سب سے آخری نبی, اور آپ کے بعد کوئی نبی نہیں ہو, آخری نبی, خاتم النبیین, لا نبی بعدی, میرے بعد کوئی نبی. یہ تو چند گزارشات تھی آپ کے نام کے حوالے سے. آپ محمد صلی اللہ علیہ وسلم بڑا عظیم نام جس کی بار بار تعریف کی جائے, تعریف کی جائے ایک تسلسل کے ساتھ, اور تعریف ختم نہ ہو, آپ کے محاسن ختم نہ ہو, یہ آپ کی شان و مقام. لیکن سب سے بڑا آپ کا مقام جو آپ کی کانفرنس کا نام رسول اللہ, آپ کا رسول اللہ. قرآن نے ذکر کہ محمد الرسول اللہ, محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کا رسول ہے. یہ سب سے اونچی آپ کی شان, سب سے اونچا آپ کا مقام. کتنی بھی شان بیان کی جاتی ہے, سب سے بڑی شان آپ کی یہ کہ آپ رسول اللہ ہیں. رسول اللہ کا معنی اللہ کے بھیجے ہوئے, اللہ تعالیٰ کے نمائندے. کتنی عظیم نسبت ہے, اللہ نے آپ کو بھیجا, اللہ تعالیٰ نے آپ کو مرموز کیا. پہلے غور کرو کہ اللہ نے کیوں بھیجا, بعثت کا مقصد کیا ہے. یہ بات معلوم ہے اس آخری امت کے لیے ایک ہی شخصیت ہے جو اللہ کا نمائندہ ہے, اور وہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اور کوئی نہیں. سابقہ امتوں کا معاملہ مختلف ہے. ان بنی اسرائیل کان تسوسوں پر لمبیا کلما حلق نبی خلق نبی, جو سابقہ معاملہ تھا بنی اسرائیل کا امتوں کا, تو ان کی جو شرعی سیاست تھی وہ انبیاء کے ہاتھ, ایک نبی فوت ہوا دوسرا آ گیا. بعض اوقات ایک ایک وقت میں کئی نبی ہوتے تھے,
ایک ہی اس علاقے میں، دوسرا اس علاقے میں، تیسرا اس علاقے میں. ایک نبی فوت ہوا، دوسرا آ گیا، وہ فوت ہوا، تیسرا آ گیا. فرمایا کہ جب میری بعثت ہوئی تو اللہ تعالی نے میری بعثت کے ذریعے سلسلے کو ختم کر دیا. اب میں فوت ہوں گا، دنیا سے جاؤں گا، کوئی نبی نہیں آئے، کوئی نبی نہیں آئے. اسی لیے جو آپ کا معجزہ قرآن پاک ہے وہ معجزہ خالد ہے، قیامت تک کا یہ معجزہ. ہر نبی کا معجزہ اس کی زندگی تک محدود تھا. موسیٰ علیہ السلام کی ید بیضا یا ان کا عصا جو سانپ بن جاتا تھا ان کی زندگی تھی. عیسیٰ علیہ السلام کے معجزات ان کی زندگی تک تھے. صالح علیہ السلام کا معجزہ اونٹ نہیں، ان کی زندگی تک تھی. لیکن محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ قرآن پاک قیامت تک محفوظ ہے. اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ. اس کی بقا قیامت تک، نبی نہیں آئے گا. لیکن یہ جو آخری نبی اس شان سے آیا کہ پورے دین کو واضح کر دیا، اپنی زندگی کے آخری ایام میں یہ بات آپ ارشاد فرما گئے کہ ترکتکم من البیضاء لیلھا کنہارھا سواء لا یلیغ عنھا الا ھالک. کہ میں دنیا سے جاؤں تمہیں خالی ہاتھ چھوڑ کر نہیں، یتیم چھوڑ کر نہیں، بلکہ مالا مال چھوڑ کر جا رہا ہوں. ایک ایسا دین دے کر اتنا روشن کہ اس دین کی رات میں دن کی طرح اجلی اور روشن. اس میں اندھیرے نام کی چیز نہیں ہے. دنیا میں سب سے چمکدار چیز سورج ہے، اس کے لیے رات ہے، سورج چھپ جاتا ہے، رات کی تاریخی اس پر غالب آ جاتی ہے. لیکن میرا دین وہ دین ہے، اس میں رات میں بھی شے کا کوئی تصور نہیں. اس کی رات دن کی طرح روشن ہے، چمکدار ہے، کوئی اس میں ابہام نہیں، کوئی خفا نہیں اس میں، اتنا روشن وعدے دے. آپ نے ہر شے وعدے کر دیں. ہاں اس کی آبیاری کچھ لوگوں کو سونپی جائے گی جو اس کے خادم بنے، اور وہ علماء کی ہستیاں ہیں. نبی علیہ السلام نے فرمایا العلماء ورثۃ الانبیاء، اللہ تعالیٰ نے علماء کو انبیاء کی وراثت سونپی ہے. یہ میری وراثت علماء کی طرف ہے. علماء اس مقام کو آگے بڑھاتے رہیں گے، اس دین کی دعوت کو پیش کرتے رہیں گے، اور معاملہ قیامت تک قائم رہے گا. تو بات یہ ہو رہی تھی کہ آپ رسول اللہ کیوں ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے آپ کو رسول اللہ بنایا جو آپ کی سب سے بڑی شان ہے، سب سے اونچا مقام ہے. اس نقطے پر پہنچے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس پوری امت کے لیے قیامت تک آخری نبی، اور کوئی نبی نہیں ہے. مانا اب شریعت کا فہم، شریعت کا عمل بھی، شریعت کا پورا جو مدار اور محور ہے وہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یا آپ بتاؤ کہ اور نمائندہ اللہ تعالیٰ کا ہے؟ اس کو دیکھ لیں، اس کو پکڑ لیں، کوئی نمائندہ نہیں. اللہ تعالیٰ نے جو ہدایت ہم تک پہنچانی تھی اس کے کئی طریقے ہو سکتے تھے. ہر شخص پر فردن فردن وہی آ سکتی تھی. رات کو لوگ سوتے، صبح اٹھتے، ان کی چھتوں پر قرآن پڑا ہوتا. نہیں، اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے جو طریقہ چنا وہ یہ کہ پوری دنیا سے ایک شخصیت کا انتخاب کیا اور اس کے سر پہ نبوت کا تاج سجا دیا، اپنا رسول بنا کر بھیج دیا، یہ وعدے کر دیا کہ تمہارے لیے اتباع جو ہے، اطاعت جو ہے، اسی شخصیت کی ہے، اسی کی فرض ہے، اور کسی کی. اور یوں ہار رہی ہے، لوگوں کو بتاؤ میرا مقام کیا ہے؟ تم جیسے ایک بشر، کھاتا ہوں، پیتا ہوں، شادیاں نکاح کیے، اپنی ماں آنگنا کے پیٹ سے پیدا ہوا ہوں، تم جیسا ایک بشر. لیکن میرا تم میں فرق کیا ہے؟ مجھ تم میں فرق کیا ہے؟ یوحا الیہ، میری طرف اللہ کی وحی آتی ہے اور تمہارے پاس نہیں آتی. تو جس کے پاس وحی نہیں آتی اس پر یہ فرض ہے کہ وہ اطاعت کرے، پیروی کرے اس کی. جس کے پاس وحی آتی، یہ حکمت ہے بعثت رسول کی، بعثت رسول کی حکمت ہے.
یہ آپ کی شان میں مقام آپ پر سود ہوگا. اللہ تعالی نے اسی شان اور مقام کو ایک اور طریقے سے سمجھایا, بات ایک ہی ہے, فرمایا کہ من یطع الرسول فقد اطاع اللہ. لاؤ کوئی دنیا کو کمائی کا لال جو اس مقام کا اہل, جو اس شان کا اہل کہ پوری کائنات میں قیامت تک کے لیے جو بندہ صرف اور صرف اور پھر صرف میرے رسول کی اطاعت کرے گا اس نے اللہ کی اطاعت کی, بس قلم توڑ دی. کوئی دوسری شخصیت نہیں, کوئی باپ دادا نہیں, کوئی قوم برادری نہیں, کوئی پیر و مرشد نہیں, کوئی امام نہیں, کوئی معلم نہیں, کوئی شیخ نہیں. اطاعت میری ہے, وہ آسمانوں کا رب فرما ہے, میری اطاعت تک پہنچنا ہے تو اس کا ایک ہی راستہ اور ایک ہی طریق ہے, وہ میرے رسول کی اطاعت. یہ اللہ نے آپ کی شان بیان کی. میرا یہ عقیدہ ہے کہ دنیا کے سارے شعراء جمع ہو جائیں, سارے انشاءاللہ پردار جمع ہو جائیں, سارے علماء جمع ہو جائیں, سارے علماء جمع ہو جائیں, فرشتے بھی آ جائیں, جن بھی آ جائیں, انسان بھی آ جائیں, اور سارے مل کر اللہ کے نبی کی شان بیان کریں. سارے مل کر وہ شان بیان نہیں کر سکیں گے جو شان اللہ نے بیان کر, اور اللہ بیان کر رہے ہیں. ہم اس شان کو سمجھتے کیوں نہیں, اس شان کو شان نہیں مانتے. کوئی کہتا ہے کملی والا, کوئی کہتا ہے جناب آمنہ کا لال, آپ کا مقام ہے یہ, لیکن سب سے اونچا مقام آپ رسول اللہ, جو مقام اللہ نے بیان کیا محمد رسول اللہ, ما محمد اللہ رسول, محمد میرا رسول, میرا نمائندہ. تم نہیں ہو, کیونکہ تم نہیں ہو تو تم سب پر یہ فرض ہے سب کو چھوڑ کر میرے نمائندے کی پیروی کرو اور میرے نمائندے کی اتباع کرو. اصل شان یہ ہے جو آپ کو عہد الحدیث کے اسٹیج سے ملے. ہم اللہ کے نبی کی شان کے بیان میں غلو نہیں کرتے. جو شان آپ کی قرآن و حدیث میں بیان ہے وہ آپ کو یہاں سنائی ہے, غلو نہیں. ابھی آپ نے جو شعر سنا جس کو میر کے زائد ہونے کا اشکال تھا, اور کیا اس نے بکواس کی. ایک نے یوں کہا کہ وہی جو مصطفی کا رشتہ خدا ہو کر اتر پڑا مدینہ میں مصطفیٰ, یہ اللہ کے نبی کی شان. من عرش خالی, جب نبی کی بعثت کا وقت آیا تو عرش والا رب مصطفیٰ بن کر نیچے آیا. لعنت رب تعالی کی شان, یہ شان ما قدر اللہ حق قدر, ما لکم لا ترجون اللہ وقارا, یہ اللہ کا مقام تم نے پہچان. یہ شان رسول اللہ اللہ نے بیان کی, کتنی بنیادی بات ہے, کتنی عظیم بات ہے. دنیا میں بے تحاشا مفتیان آئیں گے, محدثین آئیں گے, فقہا آئیں گے, آئمہ آئیں گے, لیکن سن لو اللہ کی اطاعت وہ کر رہا ہے جو صرف اور صرف رسول اللہ کی اطاعت کر رہا ہے. بس اس مقام کو کوئی نہیں پہنچ سکتا. اور محمد رسول اللہ اس میں یہی پیغام پنہا ہے کہ محمد اللہ کا رسول ہے, ان کی پیروی کرو, وہ اللہ کا نمائندہ ہے, اللہ تعالیٰ کے چنے ہوئے بندے جن کو اللہ نے چن کر ان کے سر پہ نبوت کا تاج سجایا. عرش الہی اس کے پیغام آتے ہیں, وہ محمد مصطفیٰ پر آتے ہیں. جو ان کی پیروی کرے گا وہ اس علم کا پیروکار ہے جو عرش الہی سے آئے. سبحان اللہ, کیا مقام اور کیا نسبت. اب بتاؤ یہ برادری کی باتیں, قوم کی باتیں, یہ فضیلت ہے یا وہ علم جو عرش الہی سے جبرائیل امین کے ذریعے قلب اطہر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. کتنا پاکیزہ علم جس کے جسے ہم ٹھکرا دیے. بس دنیا والوں کی باتوں پر توجہ ہے, یہ خود ساختہ گروہ بندی اس کا شاہ مثال ہے. تو محمد رسول اللہ جو آپ کی کانفرنس کا عنوان ہے, یہ نبی علیہ السلام کی سب سے اونچی شان, سب سے اونچی شان. چہرہ آپ کا خوبصورت ہے, دانت آپ کے چمکدار ہیں, زبان آپ کی میٹھی ہے, بھویں آپ کی پلکوں کی طرح ہیں, زلفیں آپ کی
جو ہے وہ انتہائی سیاہ ہے. ولادت آپ کی انتہائی مبارک ہے, مگر یہ ساری شان ایسی ہے جو محمد رسول اللہ کے تابع ہے. حتیٰ کہ آپ قیامت کے دن شفاعت کبریٰ کریں گے. کیوں کریں گے؟ کیونکہ آپ رسول اللہ ہیں. مقام محمود پر فائز ہوں گے. کیوں ہوں گے؟ کیونکہ آپ رسول اللہ ہیں. سید ولد آدم ہے. کیوں ہے؟ کیونکہ آپ رسول اللہ ہیں. ساتھی حوض کوثر ہیں. کیوں؟ کیونکہ آپ رسول اللہ ہیں. آپ کی شفاعت سے لوگ جنت میں جائیں گے. کیوں؟ کیونکہ آپ رسول اللہ ہیں. آپ کی شفاعت سے لوگ جہنم سے نکلیں گے. موحدین کے لیے احادیث موجود ہے. کیوں؟ کیونکہ آپ رسول اللہ ہیں. جو بھی مقام و شان آپ کا قرآن میں حدیث میں, وہ ساری اس لیے ہے کہ آپ رسول اللہ ہیں. رسول اللہ مانو گے ہر چیز مانو گے. رسول اللہ ماننے میں اگر کوئی انحراف ہے, کسی قسم کا کوئی خلل ہے, تو آپ نے کچھ نہیں مانا. ترتیب یہ ہے کہ آپ پر ایمان لاؤ, اور ایمان لانے کا نقطہ اولا یہ ہے کہ آپ کو رسول اللہ مانو. آپ کہیں کہ ہم نے مان لیا رسول. نہیں میرے بھائی, یہ ماننے کا دعویٰ کافی نہیں ہے. عمل پیش کرو. رسول اللہ ماننے کا عملی نتیجہ یہ ہونا چاہیے کہ سب سے کٹ کر محمد رسول اللہ کا پیروکار. آپ رسول اللہ کیوں؟ اس لیے کہ آپ کی مدح کی ہے, قصیدے رہے ہیں, نہیں آپ کی پیروی کی تھی. وہ جو علاج اور دوا اللہ کی طرف سے لے کر آئے, وہ اس مریض قوم کو دی جائے, اس کو استعمال کرو. خالی ڈاکٹر کی شان بیان کرنا کافی نہیں. مریض سے کہو کہ فکر نہ کرو, ڈاکٹر ہم دیکھ رہے ہیں, وہ پی ایچ ڈی ہے, اس کو امریکہ کی ڈگری ہے, برطانیہ کی ڈگری ہے, اس کو اس کا علاج چاہیے. اور آپ ڈاکٹر کی تعریف نہیں کیے جا رہے. بڑا تجربہ کار ہے, بڑا اس کی عمر ہے, یہ اور وہ, علاج اس کو نہیں دے رہے. اس سست کی قوم کو علاج کی ضرورت ہے. اور علاج کیا ہے؟ اللہ کے حبیب کی پیر دے, نمازیں پڑھو آپ کے طریقے سے, حج کرو آپ کے طریقے سے, روزے رکھو آپ کے طریقے سے, وضو کرو آپ کے طریقے سے, ہو بہو آپ کے پیروکار ہو. ہندو فیو تحت دو, چھوٹا سا جملہ ہے, مگر اس جملے میں علوم کے خزانے ہو. اگر تم میرے پیغمبر کی اطاعت کرو گے تم ہدایت پر, اطاعت نہیں کرو گے ہدایت پر نہیں. جملہ شرطی ہے. شرط کا معنی آپ سمجھ, اگر یہ کام کرو گے تو آپ کو یہ کچھ دیا جائے, اگر وہ کام نہیں کیا تو نہیں ملے گا. اللہ تعالیٰ فرما رہے میرے حبیب کی اطاعت کرو گے تو ہدایت پر ہو, اطاعت نہیں کرو گے جتنے چاہو قصیدے پڑھ لو کوئی فائدہ نہیں. اصل مقام آپ کا رسول اللہ ہونا, باقی سارا مقام رسول اللہ کے تابع. رسول اللہ مان لو. آپ کہیں گے مانتے نہیں, ایسا نہیں, اس کا ثبوت مہیا کرو. رسول اللہ ماننا صرف دعویٰ نہیں ہے, عمل ہے. عمل کیا ہے؟ پورے دین میں اللہ کے پیغمبر کی اطاعت, عقیدہ بنا دو. نبی اسلام ہر حرف سچا ہے, پوری طرح آپ کی تصدیق کرو, پوری طرح مصدق بن جاؤ نبی اسلام کی ہر بات کے, ہر عمل کے, ہر قول و قرار کے. کسی ایک نقطے کو بھی ٹھکرانے کی کوشش نہ کرو کہ یہ ہماری برادری میں ایسا نہیں ہو, یہ ہمارے امام کی تعلیم نہیں, یہ ہمارے پیر و مرشد کی تعلیم نہیں ہے, یہ رسول اللہ ماننے کا تقاضا نہیں ہے. رسول اللہ ماننے کا تقاضا یہ ہے اول سے لے کر آخر تک اللہ کے دین کے پیروکار بنے. رسول اللہ مان لیا آپ کا پیروکار بن کر تو ساری شان مان. کتاب و سنت میں جو بھی آپ کی شان ہے, جو آپ کا مقام ہے, چونکہ وہ رسول اللہ ہونے کے تابع ہے, اب اس کا اظہار کر سکو یا نہ کر سکو, یہ ایک ہی مقام, ایک ہی شان کافی اور شان ہے. رات رات بھر ہم گزار دیتے ہیں نبی علیہ السلام کی ولادت با سعادت کی قصوں پر, اکثر وہ اس سے ثابت بھی نہیں ہوتے. اور قوم ان میں مست,
بس لیل کی زلفیں ہیں, کوئی کہتا ہے بس سہاگ کا چہرہ ہے. یہ شان سلف سے ثابت ہے, صحابہ سے ثابت ہے. صحابہ نے کتنے القاب سے آپ کو یاد کیے, جب بھی نبی اسلام کے پاس آتے یا رسول اللہ کہتے, یا رسول اللہ, یا رسول اللہ, سوال کرتے یا رسول اللہ, کیونکہ جانتے تھے کہ آپ کا سب سے اونچا مقام یہی ہے, آپ رسول اللہ. کبھی یہ نہیں کہا کہ کالی کپڑی والے یا ہے آمنہ کے نام, کبھی یہ نہیں کہا, جب بھی کہا یا رسول اللہ, یا رسول اللہ. یہ سب سے اونچی آپ کی شان, سب سے بڑی آپ کی مقام. ہم نے ایک مقرر کو سنا نبی اسلام کا کس بھونڈے انداز میں کر رہا تھا, بار بار نبی کو او سونیا, او سونیا, او سونیا. نبی کا مقام بیان کر رہے ہو یا کسی مجلس حسن میں بیٹھے ہو؟ آپ کا سب سے اونچا مقام رسول اللہ, اس کو مان کیسے مانے؟ آپ کی اطاعت کر کے. اطاعت اگر نہیں ہو رہی تو رسول اللہ ماننے کا دعویٰ آپ کے عمل کے خلاف نقیز ہے, قابل قبول نہیں. قابل قبول تب ہی ہوگا رسول اللہ ماننے کے ساتھ آپ کی پوری پیروی کرو, پوری اتباع, ہر بات کو سچا جائے. جو سچا جانو گے, صحیح بخاری کی حدیث ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اہل الجنہ یترون غرفا فوق, جنت ہی اوپر دیکھیں گے, اوپر ان کو محلات نظر آئیں گے بڑے بڑے. کتنا اوپر؟ کچھ چھ منزلہ اوپر نہیں, بلکہ جس طرح دنیا والے آج آسمان کے ستارے دیکھتے ہیں, اس طرح وہ جنتی اپنے اوپر محلات دیکھیں گے. جنتی یہ بھی ہے, جنتی وہ بھی. کتنا فرق مراتب, کتنا وہ اونچے, کتنی بلندی پر. صحابہ نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ تو انبیاء کے ٹھکانے ہو سکتے, تلک مراتب الانبیاء, انبیاء کے ٹھکانے ہو سکتے. کہتے ہیں یہ ٹھکانے ان لوگوں کے ہیں, ان لوگوں کے ٹھکانے اللہ جن آمنوا باللہ وصدقوا المرسلین, اللہ پر ایمان لے, اس کی توحید کو پہچان لیا, شرک کی لعنت سے بچ گئے, شرک کی غلاظت سے بچ گئے, اور صدقوا المرسلین جنہوں نے اپنے اپنے نبی کی پوری تصدیق کی, ہر بات کو سچا جان, سچا جان کے قبول کر لیا, کوئی رخنا نہیں, کوئی خلل نہیں, کسی قسم کا اضطراب نہیں, کوئی دل میں تنگی نہیں, شرع صدر سے قبول کر لیا. یہ ٹھکانے ان لوگوں کے, نبی کی ہر بات کو سچا ماننے والے, ہر بات پر عمل کرنے والے, ہر بات کو قبول کرنے والے. تو کتنا اونچا شرف ہے جنت, اور جنت میں اتنی بلندی, اتنے اونچے ان کے محلات ہوں گے, کیا فرق ہے بڑھاتے. یہ کون خوش نصیب لوگ ہیں جن کا عقیدہ اس بات پر استوار ہو چکا تھا کہ ہر بات میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع, ہر فرمان کی تصدیق, ہر بات آپ کی سچی, ہر بات حرف آخر, ہر بات پتھر پر لکیر. دنیا ادھر سے ادھر ہو جائے, ہل جائے, پہاڑ ہل جائے, اپنی جگہ چھوڑ دیں, لیکن نبی کی بات کو نہیں چھوڑ. نبی کی بات حرف آخر ہے, نبی کی بات پتھر پر لکیر ہے. اس انداز کا ایمان ہوگا, یہ نبی کی سچی محبت, سچی محبت کا ثبوت ہے, سچی محبت کا مظہر آپ کی اطاعت. اور سچی محبت یہ علامت ہے ایمان. صحیح بخاری کی حدیث ہے, لا یؤمن احدکم حتی یکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین. اس وقت تک تم مومن نہیں ہو سکتے جب تک میں تمہارا محبوب نہ ہو جاؤں, ایسا محبوب کہ میری محبت تمہارے ماں باپ کی محبت سے بڑھ کر ہو, تمہاری اولاد کی محبت سے بڑھ کر ہو, اور پوری انسانیت, پوری کائنات کی محبت سے بڑھ کر. یا تین نتیجے, اگر نبی کی محبت نہ ہو وہ بندہ مومن ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا. اگر نبی کی محبت ہو لیکن وہ اولاد کی محبت سے کم ہو, ماں باپ کی محبت سے کم ہو, مومن ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا. اگر نبی کی محبت ہو اور وہ اولاد کی محبت کے برابر ہو یا ماں باپ کی محبت کے برابر ہو, وہ مومن ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا. پھر چوتھا نتیجہ ہے کہ نبی کی ایسی محبت ہو جو ماں باپ کیا, اولاد کیا, حتیٰ کہ پوری کائنات سب کی محبت پر غالب اور حاوی ہو, اور سب کی محبت سے بڑھ کر. یہی بات.
یہ ہمارا عقیدہ ہے, یہ وہ خالص علم ہے جو آپ کو ہماری اسٹیج سے ملے. اب سب سے بڑھ کر محبت کا ثبوت کیا ہے؟ کوئی ثبوت بھی تو پیش کرنا, اس کا کوئی معیار ہوگا, کوئی اس کا پرکھنے کا کوئی آلہ ہوگا. کیسے پرکھا جائے؟ میں جاننا چاہتا ہوں کہ میرے دل میں نبی کی محبت سب سے بڑھ کر ہے یا نہیں. کیسے جانے؟ یہ دین ناقص نہیں, یہ دین کامل ہے. اللہ نے پوری رہنمائی کی. اس کو پرکھنے کا ایک ہی راستہ ہے, اور وہ راستہ یہ ہے نبی کی پیروی کرتے. وہ پیروی محبت ہے. قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی. اصل محبت اتباع کرنا, نبی کی اتباع کرتے جاؤ کرتے جاؤ, یہ نبی کی محبت. اب تم نے چیک یہ کرنا ہے کہ میرے دل میں سب سے زیادہ اللہ کے نبی کی محبت ہے یا نہیں. اس کا پیمانہ لے لیجیے. کوئی ایسا بول آ جائے کہ نبی کا فرمان ہو اور اس کے مقابلے میں ماں باپ کی بات آ جائے, اولاد کی خواہش آ جائے, کسی پیر یا مرشد کی بات آ جائے, کسی امام کی بات آ جائے, کسی عالم کی بات آ جائے, اب آپ کی محبت کا امتحان. آج آپ نے ثبوت مہیا کرنا ہے کہ آپ کو سب سے بڑھ کر نبی کی محبت ہے یا نہیں. یہ ایک ہی پیمانہ, اور کوئی پیمانہ. اگر آپ نے سب کی بات کو ٹھکرا دیا اور اللہ کے حبیب کی بات کو قبول کر لیا, اللہ کے حبیب کی بات کو لے لیا, سب کی بات کو ٹھکرا دیا, تو آپ نے ثبوت مہیا کر دیا کہ آپ کو ایک سب سے زیادہ اللہ کے نبی سے. اور اگر آپ نے نبی کی بات کو پسے پش ڈال دیا, نبی کی بات کو پیچھے چھوڑ دیا, قوم کی برادری کی باپ دادا کی بات کو لے لیا, اس کا معنی آپ کے دل میں نبی کی محبت نہیں ہے. چاہے لاکھ دعوے کرتے ہو, آپ کے دل میں زیادہ محبت اپنے ماں باپ کی ہے, اپنی قوم کی ہے, اپنے باپ دادا کی. تو باتیں حقائق بالکل والے ہیں, ان کو پہچاننے کی کوشش کرو. یہ ایمان کی بات. اس وقت تک تو مومن نہیں ہو سکتے جب تک سب سے زیادہ مجھ سے محبت نہ کرو. تو سب سے زیادہ محبت کا طریق یہی ہے کہ نبی کی بات کو ہر ایک کی بات میں مقدم کیا جائے. نبی کا فرمان آ جائے, قول و قرار آ جائے, گردن کو جھکا کے, مقابلے میں کوئی بھی ہو, سب کی بات کو ٹھوکر مار دو اور اللہ کے حبیب کی بات کو سینے سے لگا لو, اپنے عمل کی زینت بنا لو, اپنے عمل کو سجا لو اللہ کے حبیب کی پیروی سے اور اللہ کے حبیب کی اتباع سے. ہمارا عقیدہ تو یہ ہے, ایک طرف پوری کائنات ہے اور ایک طرف اکیلے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہوتے ہوئے کائنات کے لوگوں کی تو رخ کرنا بھی نہ جائے اگر اتباع کرنا ہوتا. وانا تم بجا کر لدین حلیفہ, چہرہ سیدھا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہو, آپ کی بات کو سنا جائے, آپ کی اتباع کی. یہ حقائق مجھ سے قبل بڑے دلائل سے باتیں ہو چکے. تو میں آخر میں مبارکباد دوں گا. یہ کانفرنس کا نام آپ نے بڑی ذہانت سے چنا, یہ محمد رسول اللہ کانفرنس, یہ ہمارے منہج کی پوری ترجمانی, عقیدہ اور حدیث کی پوری ترجمانی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے اونچا مقام یہ کہ آپ رسول اللہ. رسول اللہ ہونے کی تقاضے, رسول اللہ ہونے کا مقام, رسول اللہ ہونے کی حیثیت, ان کو سمجھو, سمجھ کر اپناؤ تاکہ اللہ رب العزت قرب حاصل ہو, اس کی محبت حاصل ہو. قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی. اگر اللہ کی محبت چاہتے ہو تو میرے حبیب کی اتباع کر لو. میرے حبیب کی اتباع کرو گے دو سمرے تمہیں حاصل ہوں گے. یحببکم اللہ, ایک اللہ تم سے محبت کرنے لگے گا. یغفر لکم ذنوبکم, دوسرا اللہ رب العزت تمہارے تمام گناہوں کو معاف کر دے گا. وَلَوْ أَنَّهُمْ فَعَلُوا مَا يُوعَظُونَ بِهِ لَكَانَ خَيْرًا لَّهُمْ وَأَشَدَّ تَثْبِيتًا. وَإِذًا لَّآتَيْنَاهُم مِّن لَّدُنَّا أَجْرًا عَظِيمًا وَلَهَدَيْنَاهُمْ صِرَاطًا مُّسْتَقِيمًا. اگر یہ لوگ صرف میرے حبیب کی پیروی کرتے, میرے حبیب کی باتوں کو مانتے, میرے نبی کی پیروی کرتے ہیں تو کیا ہوگا؟ چار نعمتیں دیں, لگانا خیر اللہ ہو, ہر قسم کی خیر عطا فرماتے, خیر مطلق, دنیا کی خیر, قبر کی خیر, قیامت کی خیر, ساری خیر تم کی چھوڑیاں پر. وشد تثبیت اور ثابت قدمی عطا فرمائے. ثابت قدمی کے دو معنی, ایک حق پر ثابت قدمی, توحید پر ثابت قدمی, اللہ کے نبی کی اتباع پر ثابت قدمی, اور دوسرا معنی دشمن کے مقابلے میں ثابت قدمی. تم غالب رہو گے, دشمن مغلوب رہے گا,
اور تمہاری اس عقیدے کی برکت سے اللہ کے نبی کی اتباع کی برکت سے جو ہے پوری دنیا میں تمہاری تھاک بیٹھ جائے گی, تمہیں غلبہ ملے گا, دشمن مغلوب ہو جائے گا. وہ دشمن کوئی نہیں, امریکہ ہو, روس ہو, کوئی نہیں. ابھی آپ نے سنا ہرقل کا اقرار کہ یہ نبی کی دعوت ہے, اگر یہ حق ہے تو فضیم نے کو بہت زیادہ دبئی حق ہے, کہ مجھے یقین ہے کہ جہاں آج میرا تخت ہے یہاں محمد مصطفیٰ کے قدم ہوں گے ان کی حکومتوں کی صورت. تو شدت بلا ملت اجر عظیم, اپنی طرف سے اجر عظیم دیں گے, اللہ فرمائے اجر عظیم. وہ بڑا اجر کتنا ہوگا ہمارے تصورات سے بڑا بڑا اور بالا. اور بلا حدینا ہم صراط مستقیم, صراط مستقیم کی ہدایت بھی دیں گے, اس پر قائم بھی رکھیں, بہت بڑی نعمت ہے. میرا خیال ان چاروں جو نعمتوں میں سب سے بڑی نعمت اللہ کی طرف سے ضمانت آ گئی, گارنٹی آ گئی کہ ہم تمہیں صراط مستقیم مستقیم پر قائم رکھیں. ورنہ نبی علیہ السلام کی حدیث ہے ان القلوب بین اسماعیل صاحب الرحمن یخلی بہت گئی فیشہ, کہ سارے بندوں کے دل اللہ تعالیٰ کی دو انگلیوں کے بیچ میں ہیں, اللہ ان دلوں کو جہاں چاہے پھیر دے, جس طرح چاہے پھیر دے, جب چاہے پھیر دے, وہ بے پرواہ تھا, کوئی اس سے پوچھنے والا. تو ہر بندے کا دل جو ہے وہ اس پر یہ تلوار لٹک رہی ہے اللہ کی دو انگلیوں کے بیچ, اللہ جب چاہے پھر. جناب محمد مصطفیٰ رسول دعا کیا کرتے تھے, یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک, دلوں میں پھیرنے والے میرے دل کو اپنے دین پر قائم رکھنا اور ثابت رکھنا. یہاں ضمانت موجود ہے, بلا ہدیناہم صراط مستقیما, ہم صراط مستقیم کی ہدایت دیں گے, ہدایت دیں گے اور ہدایت پر قائم رکھیں, ہدایت کی استقامت دیں. شیخ الاسلام فرماتے ہیں جب ایک دن صراط مستقیم پڑھو تو اپنے دل میں دو معنی حاضر کر لو, ایک یہ کہ ہمیں صراط مستقیم کی ہدایت دے دے, اور دوسرا معنی یہ کہ ہدایت دینے کے بعد اس پر قائم رکھے, اس پر استقامت دے, اس پر ثبات عطا کر. اللہم انی اعوذ بک من حول بعد القوم, یا اللہ تیری پناہ چاہتا ہوں کہ تو ہدایت دینے کے بعد مجھے گمراہ کر دے, راحت دینے کے بعد مجھے بے سکون کر دے, صحت کے بعد مرض دے. بڑی بڑے وسیع معنی سے اللہ تعالیٰ اس محنت کو قبول کر لے. نوجوانوں نے, ساتھیوں نے, جماعت نے یہ پروگرام منعقد کیا اور بڑا ہی کامیاب, اللہ تعالیٰ اخلاص عطا فرما دے اور یہ محنت قبول فرما لے, اور اللہ رب العزت آپ کی کوشش میں برکتیں عطا فرما دے. اللہ تعالیٰ اسی طرح دین حق توحید نبی کی سنت اور محبت کی خدمت کرنے کی توفیق دیتا ہے, اور اللہ رب العزت ہمیں سچا دین کا داعی بنا دے پورے اخلاص کے ساتھ, تاکہ اس علم نافع کو نشر کرے, بیان کرے, اور پھر لوگوں کی ہدایت کا ذریعہ بنے, اور یہ حق پھیل جائے, بدعت کی تفہیم ہو اور سنت کی جو ہے پرچم کشائی ہو, اور توحید کی جو ہے وہ بےکنی ہو, اور اللہ کی جو شرک کی بےکنی ہو, اور اللہ کی توحید کو اللہ تعالیٰ اقامت عطا فرما دے, قائم فرما دے, دائم فرما دے. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.